क्यों नहीं तू चंद घड़ियां बाप को टाइम देता? क्यों नहीं तेरा दिल करता कि तू रात को जब ड्यूटी से, मैं कहा करता हूं कि यार को तो हम फोन करते हैं, यार आज रोटी ना खाना, आज मैं आऊंगा मगरिब के बाद और चलेंगे इकट्ठे खाना खाने। यार को तो फोन गया, काश तू बूढ़े बाप को भी फोन करता कि अब्बा जी आज रोटी ना खाना, आज मैं आऊंगा तो मिल के खाएंगे, आज ना मैं आपकी पसंद की चीज लाऊंगा। तो अम्मा को भी कभी फोन करता कि अम्मा तू जरा रुकना, खाना ना खाना। मैं कहा करता हूं कि सिर्फ नंबर भी लगाओ ना कभी माँ बाप के लिए, नंबर टांगने के लिए। और रात को बच्चा आए ना फारिग हो के काम काज से, तो नंबर डालने के लिए भी माँ के पास, अम्मा ये जरा पैर निकालना रजाई से थोड़े दबा दूं। तो अम्मा कहती जा मेरा पुत्र तू थकिया है, मैं कदों काम लगी सर। नहीं अम्मा बात बेशक नंबर ही टांग रहा हूं, दो पैरों को हाथ मार देना तो तू तो सो गया जाके। अम्मा कहती जा जा मैं ठीक हो गया, मैं कौन सा काम जा तू। लेकिन तुझे पता नहीं ये काम तूने कर दिया, तेरे लिए दुआओं का खजाना खुल गया। जब तू जाएगा ना कभी वापस आके पलट के तकिए पे उसका सर देखना, सारा आंसुओं से भीगा हुआ होगा, सारा तकिया भीगा होगा। और अम्मा दुआ कर रही होगी या अल्लाह ऐसी औलाद सबको अता फरमा। और फिर सवेरे जितनी औरतें आएंगी ना घर में, अम्मा सबको कहेगी मेरा बेटा बड़ा नेक है, थका हुआ आता है फिर भी मुझे दबा के सोता है, बूढ़ा बाप तेरा इंतजार कर रहा है सारा दिन। हुजूर ने रिश्तों को वकार दिया, रिश्तों को इज्जत दी। नबी पाक ने हर दुनिया के मुआशरे से ताल्लुक रखने वाले हर गिरोह को मेरे महबूब ने बावकार कर दिया। मियां बीवी का रिश्ता लोगों ने समझा था शायद ये ऐसा रिश्ता है कि बीवी पैरों की जूती होती है, लेकिन मेरे रसूल पाक ने इस रिश्ते को वो मकाम दिया, वो मकाम का इसको पांव की जूती ना समझना, ये तो तेरे ईमान के महफूज होने का जरिया है। और मैं जिसने निकाह कर लिया उसका ईमान महफूज हो गया। तेरी बीवी ये तेरे ईमान के, कितनी बड़ी बात, कितनी बड़ी। हजरत अल्लामा यूसुफ नभानी ने हदीस लिखी है जवाहिरुल बिहार में। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना घर आए, हुजूर को कोई काम था, जल्दी से हुजूर आए, जल्दी से कोई चीज उठाई और नबी पाक जाने लगे, जल्दी से हुजूर आए, कोई चीज उठा के ना तो हुजूर जाने लगे। जनाब आयशा सिद्दीका कहती हैं आज ना हुजूर का मूड मुबारक बड़ा अच्छा था। अक्सर तो गमे उम्मत परेशान रखता था ना नबी पाक, आज मूड ना हुजूर का बड़ा, समझ आ रही है मेरी बातों की, आज हुजूर का चेहरा बड़ा मैं खिला खिला देख रही थी। फरमाती हुजूर जाने लगे तो मैं ना आगे खड़ी हो गई दरवाजे की। मैंने कहा हुजूर आज नहीं मैंने जाने देना। हुजूर ने फरमाया बाहर कोई इंतजार कर रहा है, हम तो जब घर में जाते हैं तो अल्लाह ही खैर करे, पीछे पीछे हट जाओ मैं काम से आया हूं। कोई करीब ना आए चीज, फटाफट सारे हाई अलर्ट हो जाओ, एक जूते उतार ले मेरे, एक पानी लेके लाइन में खड़ा हो जाए, एक खाना ले आ, तुम्हें पता नहीं मैं काम करके। ओ खुदा के बंदे बस कर दे, ये तो इंतजार कर रहे थे कि अब्बा आएगा तो खेलेंगे, ये तो इंतजार कर रहे थे कि सीने पे चढ़ेंगे। बीवी तो इंतजार कर रही थी कि आएगी तो मैं कोई बात करूंगी, तो तू आया है घर में तो तू डिक्टेटर ही बन के आ गया। नबी करीम ने रिश्तों को वकार दिया। हजरत आयशा यूं दोनों हाथ दरवाजे के सामने खड़े करके खड़ी हो गई, हुजूर मैंने नहीं जाने देना। हुजूर ने फरमाया आयशा मेरा कोई इंतजार कर रहा है। कहा या रसूल अल्लाह लोग तो आ ही रहते हैं, मुझे 10 मिनट चाहिए, मेरी भी बात सुने। कहा बताओ। कहा हुजूर ऐसे नहीं, आप बैठे। महबूब बैठ गए, अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह आज मूड बड़ा अच्छा है। मेरे वालिद जनाब अबू बकर सिद्दीक ने मुझसे कहा था जब हुजूर की तबीयत को बड़ा हशाश बशाश देखो ना बेटे, तो मेरी और अपनी बख्शिश की दुआ करा लेना, मेरी और अपनी बख्शिश की। अब तो बख्शिश की दुआ कराने भी कम ही लोग आते हैं, अब तो वही वजीफा पूछते हैं जिससे काम कोई ना करना पड़े और पैसे छम छम गिरे, वो वाला वजीफा पजारों के लिए और मकान के लिए और बंगले के लिए। बख्शिश की बात को तो फिक्र होगी तो कोई कराएगा ना, लेकिन वो तो हमारा माहौल ही नहीं रहा। हजरत आयशा ने अर्ज की कि मेरे वालिद ने कहा था जब हुजूर की तबीयत बड़ी अच्छी है, शाश बशाश देखो, मेरी और अपनी बख्शिश की दुआ करा लेना। नबी करीम बैठ गए, हुजूर ने हाथ उठाए, नबी पाक ने दुआ मांगनी शुरू कर दी। कहा या अल्लाह आयशा और अबू बकर को इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा, या अल्लाह इनका हिसाब कयामत में आसान फरमा। और फिर कहा ऐ अल्लाह इन्हें बगैर हिसाब ही जन्नत अता फरमा।
جب یہ لفظ کہنا تو جناب عائشہ رونے لگی، ان کا سارا پلو آنسوؤں سے بھیگ گیا۔ فرماتی ہیں حضور اٹھ کے جانے لگے، خوش ہو گئی ہو حضور؟ ہو گئی ہو۔ جانے لگے نا دروازے پہ تو محبوب پھر لوٹ آئے، فرمایا شاہ میری دعا سن کے رو رہی ہو؟ قسم اللہ کی عزت کی، میں اپنے ہر امتی کے لیے یہی دعا دن میں 2 مرتبہ مانگا کرتا ہوں، ہر ایک کے لیے یہ دعا۔ حضور عزت دے دے، رشتوں کو وقار۔ معاشرے میں نا ایک طبقہ اور بھی ہے جس کو عزت کی بڑی ضرورت ہے۔ نوجوان توجہ کریں گے میری بات پہ، نوجوان، وہ پتہ کون سا طبقہ ہے؟ وہ ان پڑھ لوگوں کا طبقہ ہے۔ بڑا آسان ہے یہ کہہ کے گزر جانا کہ جاہل ہے جی سارے گاؤں والے، انہیں کیا پتا۔ یہ بڑا آسان ہے، یہ پینڈو جاہل ہے جی، یہ ان کو کیا پتا، پڑھے لکھے نہیں جی لوگ، یہ تو آسان ہے، تو بڑا آسان سا کام، جاہل ہے انہیں کیا پتا، یہ کہہ کے گزرنا آسان ہے، لیکن کسی جاہل کو تعلیم دے دینا یہ مشکل ہے۔ تو بتانا، تو پڑھا لکھا تھا تو تو نے ان جاہلوں کے ساتھ ان کو تعلیم کتنی دی؟ میرے جیسا آدمی 4 دن مدرسے میں رہ کہتا لوگوں کو دعائے قنوت ہی نہیں آتی، تو پہلا سوال یہ ہے کہ مولانا آپ نے کتنے لوگوں کو یاد کرائی ہے؟ کس کو آپ نے کہا تھا ادھر آؤ دعائے قنوت یاد کراؤ؟ یہ تقریر میں کہہ دینا تو آسان ہوا کہ نماز جنازہ نہیں آتا۔ آپ نے کتنے لوگوں کی منت کی کہ بھئی یہ جنازہ یاد کر لو؟ یہ کہنا آسان ہے کہ لوگ، یہ تو لفظ کہنے ہی بڑے آسان، جاہل ہے جی سارے، انہیں کیا پتا۔ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے کسی نے پوچھا تھا عقل مند کون ہوتا ہے، پڑھا لکھا کون ہوتا ہے؟ فرمانے لگے جو جاہلوں کے بیچ گزارا صحیح کرے۔ یہ تو آپ نے معاشرے سے کاٹ دیا نا کہہ کے کہ جاہل ہے کیا پتا۔ جو لوگ اکثر جہاز میں ٹریول کرتے ہیں نا، وہ جب بیٹھے ہوتے ہیں نا عمرے کی فلائٹ میں، تو جو بوڑھا بابا آتا ہے نا اندر، جو پہلی دفعہ بیچارہ پینڈو ہے، دیہاتی ہے، گاؤں کا رہنے والا ہے، اس کو نہیں پتا سیٹ نمبر کیا ہے، اس کو کیا پتا؟ اس کو تو پتا جب بس میں چڑھتے ہیں تو جو سیٹ خالی ہوتی ہے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو بابا جی اب بیٹھ گئے بیچارے، پھر وہ عملہ آیا، اگر انہوں نے کوئی سخت بات کہہ دی تو نوجوان مذاق اڑاتے، ناراض نہ ہونا، ملت کے جوان مذاق، دیکھو جی آ جاتے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں۔ تو میں کہتا ہوں کہ بابا کو تو وہ تو بوڑھے ہیں، انہیں تو نہیں پتا، لیکن میری نظر میں تو جاہل ہے، تو ان پڑھ ہے، تو فضول آدمی۔ تو اگر پڑھا لکھا ہوتا نا تو تجھے جب سمجھ آ گئی تھی نا کہ میرے علاقے کے بابا جی ہیں اور بیچارے سادے ہیں، پہلی دفعہ جہاز میں چڑھے ہیں، تو فٹافٹ اٹھتا، اٹھ کے ان کا بازو تھامتا، پھر ان کا سیٹ نمبر دیکھتا، پھر اس پہ بٹھا کے آتا، پھر پانی کا گلاس پلاتا، پھر بیلٹ باندھتا، اور پھر کہتا بابا جی ضرورت پڑی نا تو وہ سامنے میں سیٹ پہ بیٹھا ہوں، مجھے آواز دے لینا، میں فٹافٹ آ جاؤں گا۔ یہ تھا تیرا علم، یہ تھا تیرا۔ میرے رسول پاک کیا کرتے؟ قاضی ایاز نے حدیث لکھی شفا شریف میں، کیا ہی بات ہے میرے مصطفیٰ، کیا ہی بات۔ ایک بدو آ گیا نبی پاک کے پاس، حضور کے پاس بدو آیا، اس نے آ کے کہا رات کا وقت تھا، حضور کچھ دیجئے، مانگنے آیا ہوں۔ نبی پاک نے کچھ دیا، حضرت عمر فاروق بھی تھے، انس بن مالک بھی تھے، جناب ابو ہریرہ بھی تھا، کچھ دیا۔ کہنے لگا آپ نے تو کچھ بھی نہیں دیا، میں نے تو بڑی تعریف سنی تھی، کچھ بھی نہیں دیا آپ نے، یہ آپ کیا دے رہے ہیں؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، نقل کفر، کفر نباشا، یہ کیا دے رہے ہیں؟ حضرت عمر نے تلوار نکال لی، فرمایا تیری گردن کاٹوں گا تو بے ادب ہے۔ حضور فرمانے لگے عمر ٹھہر جا، ذرا جلدی نہ کر، ذرا ٹھہر۔ اچھا یہ بتائیں کہ مجھے جو میں کوئی فقیر آ جائے، اس نے گاڑی اشارے پہ کھڑی ہوئی دستک دی شیشے کو، میں نے شیشہ نیچے کیا، اس نے کہا جی کچھ دیجیے، میں نے دیے 10 روپے، اس نے کہا نہیں 100 کا نوٹ لینا ہے، تو میں پتہ کیا کروں گا؟ میں تو کہوں گا تو اے بھی دینا جی، تو 100 اللہ بدائی ہوتو ہی لے، ادھر کرنا بھائی، تجھے دے دیا جا، یہ کیا بات ہے؟ اور اگر کوئی ہمیں بات کر دے جاتے دفعہ کہ جناب آپ نے دیا کیا ہے، تو ہو سکتا ہے گاڑی اوپر چڑھا دے لوگ کہ فقیر ہو کے تانا دے گیا۔ اس نے کہا یا رسول اللہ کچھ دیجئے، حضور نے دیا، کہنے لگا آپ نے تو کچھ بھی نہیں دیا۔ حضرت عمر نے تلوار نکالی، میرے حبیب فرمانے لگے ٹھہر جا یار، جلدی نہ کر، ٹھہر جا ذرا، وقت دے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر کہتے ہیں مصطفیٰ کریم اس دیہاتی کو گھر لے گئے، رات گھر میں رکھا، سرکہ کھلایا، کھجوریں دی، کھانا دیا، دودھ پلایا، پھر حضور نے دینا شروع کیا، فرمایا اور لے لے، تھوڑا اور لے لے، تھوڑا اور لے لے۔ جب بڑا دیا تو کہنے لگا حضور بس کر دیں، اب تو مجھ سے اٹھایا بھی نہیں جائے گا، بس کر دیں۔ کہنے لگا یا رسول اللہ، اللہ آپ کو میری طرف سے بھی صلہ دے،
میرے قبیلے کی طرف سے بھی سلا دے، میرے گھر والوں کی طرف سے بھی سلا دے۔ اور پھر کہنے لگا یا رسول اللہ میں نے دنیا بڑی دیکھی ہے پر آپ جیسا سخی کوئی نہیں دیکھا، آپ جیسا سخی میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے، در بے، یہ لفظ ہے در بے بہا دیے، در علیحدہ ہے بے بہا، پھر اس کی شعر کی سمجھ آئی، در بے بہا دیے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے دیا، خوش ہو گیا۔ صبح حضور فرمانے لگے کہ جو تم نے دوبارہ بات کی ہے یہ میرے صحابہ کے سامنے کر دو گے؟ جب تم نے کہا تھا نا کہ نبی نہیں دیتے، فکرے پہ غور کرنا، جب کہا تھا نا نہیں دیتے تو ان کے دل ٹوٹ گئے تھے، جب تو کہے گا نا مصطفیٰ بڑا دیتے ہیں تو دل راضی ہو جائیں گے۔ یہ کہہ دو کہ حضور کہہ دوں گا۔ اللہ کے محبوب صبح لائے، صحابہ موجود تھے، نماز کے بعد نبی پاک نے فرمایا کر بات، تو وہ کہنے لگا جناب میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا مجھے اتنی خیرات ملے گی، میں نے تو سوچا ہی نہیں۔ اور کہنے لگا تیز آندھی اتنی تیز نہیں چلتی، طوفان میں ہوا اتنی تیز نہیں چلتی، اتنی مصطفیٰ کی سخاوت تیز چلتی۔